السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ میں عبدالستار خان لکاری آپ کی خدمت میں حاضر. فرنس اگر آپ سعودی عربیہ اور دبئی کی خبروں سے اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے. فرنڈز اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب کر لیا ہے تو آپ کی بہت بہت مہربانی. فرنڈز آج کی چلتے ہیں دیکھتے ہیں کون سی بینک زیادہ ریٹ دے رہی ہے. آج کی سب سے پہلے بات کریں گے ہم ویسٹرن یونین کی. ویسٹرن یونین پاکستان کے لیے دے رہی ہے 41.67, انڈیا کے لیے 19.65, بنگلہ دیش کے لیے 22.35 اور نیپال کے لیے 31.58. آگے چلتے ہیں اگر ہم بات کرتے ہیں منی گرام کے تو منی گرام پاکستان کے لیے دے رہی ہے 41.50, انڈیا کے لیے دے رہی ہے 19.55, بنگلہ دیش کے لیے 22.38 اور نیپال کے لیے 31.57. فرنڈز اگر ہم آگے چلیں بات کر رہے ہیں انجاز بینک کی تو انجاز بینک پاکستان کا ریٹ آج کا دے رہا ہے 41.55, انڈیا 19.60, بنگلہ دیش کے لیے ہے ریٹ آج کا ریٹ ہے 22.54 اور نیپال کے لیے 31.42. سیدھ رہا فرنڈ اگر ہم آگے چلتے ہیں بات کریں فوری کی تو فوری پاکستان کے لیے فوری کا آج کا ریٹ ہے 41.50, انڈیا کے لیے آج کا ریٹ ہے 19.48, فوری بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ دے رہی ہے 22.27 اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ ہے فوری کا 31.67. فرنڈز اگر ہم ٹیلی منی کے بات کریں ٹیلی منی پاکستان کے لیے آج کا ریٹ ہے 41.10, انڈیا کے لیے آج کا ریٹ ہے 19.36, بنگلہ دیش کے لیے 22.25 اور نیپال کے لیے 31.01. اسی طرح فرنڈز اگر ہم بات کرتے ہیں کوئک پے کی تو کوئک پے پاکستان کے لیے دے رہا ہے 41.19, انڈیا کے لیے 19.43 یعنی 3.4, بنگلہ دیش کے لیے 22.27 اور نیپال کے لیے 31.02. اگر ہم آگے چلتے ہیں اگر بات کرتے ہیں راج ہی کی فرنڈ راج ہی آج دے رہی ہے پاکستان کے لیے 41.83, انڈیا کے لیے راج ہی کا ریٹ ہے 19.61, بنگلہ دیش کے لیے راجی کا ریٹ ہے 22.44 اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ ہے 30.97. اسی طرح فرنڈز اگر ہم بات کرتے ہیں آگے ایکسپریس منی کی ایکسپریس منی آج پاکستان کے لیے ریٹ دے رہی ہے 41.83, انڈیا کے لیے ہے 19.61, بنگلہ دیش کے لیے 22.44 اور نیپال کے لیے 30.97. اور اگر ہم بات کرتے ہیں اس سال پاکستان کے لیے دے رہا ہے 41.05 اور انڈیا کے لیے ہے اس سال کا ریٹ 19.42.
जबकि बांग्लादेश और नेपाल इसमें ऐड नहीं है। अगर हम इस तरह बात करते हैं रियाज बैंक, तो रियाज बैंक पाकिस्तान के लिए दे रहा है 41.23 और इंडिया के लिए 19.05। फ्रेंड्स, ये तो थे आज के रियाल रेट। आप देख लें, आप जहां पैसे भेजना चाहते हैं, जिस बैंक में भेजना चाहते हैं, आप उस बैंक का इंतखाब कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक बात याद रखना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों से भी शेयर कीजिए ताकि सबका भला हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए।